بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعليه وصحبه بارك وسلم صلاه وسلام یہ موجود ہے نئی کتاب میرے پاس آگی سر ہند مشریف میں رہ کر فیض و برکات حاصل کرتے رہے اور بات یہاں تک پہنچی کہ حضرت مجلف ثانی سب اسرار و ما معرف الہیہ بیان فرماتے تو میر طاہر طائید و اسبات میں سر ہلاتے رہتے. آخر میں ایک روز حضرت امام ربانی مجلف ثانی کو کہنا پڑا, ایسا لگتا ہے گویا اسرار و معرف الہیہ میر طاہر پر وارد ہو رہے ہیں اور میں صرف ان کا ترجمان ہوں. ماشاءاللہ سبحان اللہ. بات یہ ہے کہ جب عشق صادق ہوتا ہے اور مولا سے ملنے کی سچی لگن ہوتی ہے, جیسے کہ حضرت آسی صاحب جونپوری نے ایک شعر میں کہا ہے, تو یہی ہوتا ہے. آپ فرماتے ہیں عشق صادق ہو تو مرشد نہیں ایسا کوئی, عشق صادق ہو تو مرشد نہیں ایسا کوئی, خود وہی قبلہ وہی قبلہ نما ہوتا ہے, خود وہی قبلہ نما ہوتا ہے. مزار شریف میر طاہر تیز رو نقشبندی پچھمی ٹیلہ خاص خاص جونپور. دیکھیے سرکار کا مزار یہاں پر ہے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی والہ و صحابہ بارک وسلم. آپ روز بروز ترقی کرتے چلے جا رہے تھے کہ کچھ عرصہ بعد حضرت امام ربانی نے میر طاہر تیز رو اتنا تیزی سے چل رہے تھے رحمتہ اللہ علیہ کو جونپور کے ولیت پر معمور فرمایا اور حکم دیا کہ جونپور چلے جاؤ اور نقشبندیہ سلسلے سے لوگوں کو مالا مال کر دو, کرو انہیں بھلا. حضرت پیر و مرشد کے حکم پر کیا اعتراض ہو سکتا تھا, بیچوں چرا جانے کے لیے جانے لگے تو حضرت مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ارشاد گرامی ہوا, یہاں سے ڈالیں گے پارٹ 98 پارٹ 97 اب پارٹ 98.